कल जब मुलजम को कोर्ट में पेश किया गया तो मुलजम के ऊपर ना कपड़ा डाला हुआ था। जज साहब तशरीफ लाते हैं और कहते हैं ये मुलजम कौन है, तो तफ्तीशी कहता सर ये वो मुलजम है जिसकी गाड़ी से हिट होके 6 लोगों का मर्डर हुआ है। तो जज साहब फरमाते हैं मोहतरम जज साहब कि जो मजिस्ट्रेट है इसको कुर्सी पे बैठा दें। जज साहब कहते हैं कि इसे कुर्सी पे बैठा दें और मैं नमाज के लिए जा रहा हूँ। उस बच्चे को कुर्सी पे बैठा दिया जाता है और तफ्तीशी साहब और सॉरी वो जो उसके साथ आए हुए हैं वो उसको आईफोन देते हैं। ऐसा वो पूरे 35 मिनट वो बंदा वहाँ बैठ के अपने घर वालों से बात करता है। नतीजा कम है। अभी हमने बयान देखा कि मुदई कह रहे हैं और जो दूसरे लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि जी हम दियत देने के लिए तैयार हैं, 67 लाख रुपए देने के लिए तैयार है ताकि ये मामला रफा दफा हो जाए। आप मुझसे सवाल ना करें, आप अपने ज़मीर से पूछें आया ये इंसाफ होगा। मुझसे ना सवाल करें, आप अपने ज़मीर से पूछ लें कि ये बहुत बड़ा जुल्म है। मेरे 7 लाशों की कीमत ये 67 लाख रुपया, इसके अलावा और मैं कुछ नहीं कहता। तो अब आज इस मुकदमे में दहशतगर्दी की दफा लगाई गई है, वजीर आला ने नोटिस भी ले लिया, किस हद तक अब कार्रवाई से मुतमईन है? देखिए ये कानूनी मामला तो लायर साहब भी समझते हैं। बज़ाहिर तो मुझे ये लग रहा कि वो अपने जो दबाव डाल रहे हैं आप पर? नहीं जी, मेरे साथ अभी तक कोई ऐसी बात नहीं है। मैं कोई भी गलत बयान नहीं करना चाहता। सही है। अच्छा रफाकत भाई, इसमें आपने देखा होगा कि ट्रैफिक हादसा भी हो जाते हैं। आपको क्या लगता है इसमें किस हद तक बदनीति है, किस तरह से बदनीति आपको लगता है इस मामले में? किसकी? ड्राइवर की। नहीं वो किस हद तक नहीं, वो 100% जो है ना वो 100% टारगेट किलिंग है। यानी शायद है ना। अच्छा, आपके सामने ये सारा जी बिल्कुल। पहले लड़ाई जो हुई है उसमें भी मैं शामिल था, वहाँ मौजूद था जब उसने गाड़ी जो है ना वो मेरे बेटे की गाड़ी के पास गाड़ी लाता है और वो मेरी बहू बैठी हुई थी इस तरफ, ये वो शीशे को हाथ मारता है और वो जो ड्राइवर है जो ये लड़का जो है। अच्छा। हाँ जी। और वो बच्चियां शादी पे तैयार होके आई हुई थी, शादी पर जा रही थी, आ रही मेरी बेटी का माइयों का फंक्शन था, हम वहाँ से वापस आ रहे थे। ओह माय गॉड। अच्छा। और ये हरामजादगी कर रहा था ये बच्चा जो है। और ज़ाहिर है मेरी इज्जत का मामला, मैं भी उतरा हूँ। मैंने से कहा कि तुम जलील आदमी है, तो तुम हरकतें कर रहे हो और अब तुम जो ना वो फिर तंग कर रहे हो। वो जो इसके साथ बंदा है, मुझे नहीं मालूम वो उसका वालिद है कौन है, जो उसकी गाड़ी में जो बैठे। हाँ जी। उन्हें मैंने कहा यार आप तो अच्छे खासे समझदार आदमी है, आपको भी शर्म नहीं आ रही? किस जगह पे तनाज़ा हुआ? ये वो DH के अंदर पीछे जो है ना वो एक है वो। ओवरटेक करते हुए हुआ ये? नहीं, ये तो साथ ला के तंग कर रहे थे ना, ये तो तंग कर रहे थे, ये तो तंग कर रहे थे साथ ला के गाड़ी। फिर हाँ जी। उसके बाद फिर जब हम वहाँ से निकलते हैं तो अगले चौक में वो ये टारगेट करके ये कर देता है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फायद ईसा से इस मामले पर अब क्या अपील करते हैं? मुझे ना इस बारे में बड़ी मुझे तकलीफ है। मैं आपको एक थोड़ा सा वाक़या सुनाता हूँ। कल जब मुलजम को कोर्ट में पेश किया गया तो मुलजम के ऊपर ना कपड़ा डाला हुआ था। जज साहब तशरीफ लाते हैं और कहते हैं ये मुलजम कौन है, तो तफ्तीशी कहता सर ये वो मुलजम है जिसकी गाड़ी से हिट होके 6 लोगों का मर्डर हुआ है। सही। तो जज साहब फरमाते हैं मोहतरम जज साहब कि जो मजिस्ट्रेट है इसको कुर्सी पे बैठा दें। अच्छा जी जनाबे वाला। यानी अदालत के अंदर भी उसको प्रोटोकॉल दिया जी गया। आप मेरी पूरी बात सुने। जज साहब कहते हैं कि इसे कुर्सी पे बैठा दें और मैं नमाज के लिए जा रहा हूँ। उस बच्चे को कुर्सी पे बैठा दिया जाता है और तफ्तीशी साहब और सॉरी वो जो उसके साथ आए हुए हैं वो उसको आईफोन देते हैं। भाई साहब वो पूरे 35 मिनट वो बंदा वहाँ बैठ के अपने घर वालों से बात करता है कमरा अदालत में। ये प्रोटोकॉल है 302 के मुलजम का। मुझे ये बताएं वहाँ मेरे जैसा बंदा उसको कहाँ इंसाफ मिलेगा? बिल्कुल सही। मैं काजी साहब को ये अपील करता हूँ कि मैं क्या बात करूँ। मैं जिंदगी में अपनी जिंदगी 58 साल जिंदगी में मैं पहली दफा कोर्ट आया हूँ। मैं कभी कमरा अदालत में नहीं गया और मैं जब कमरा अदालत में और जब मैं कमरा अदालत में गया हूँ और जो मैंने उसका प्रोटोकॉल देखा है तो मुझे याद आया रफाकत ये लोग तुम्हें भी नहीं छोड़ेंगे जिनका इतना असर रसूख है, जिनका इतना असर है, इतनी ताकतवर है। तो तुम तो कमजोर आदमी हो, तुम्हारी 3 बेटियों का बोझ तुम्हारे ऊपर आ गया, बेटा अभी जॉबलेस है, मैंने अगली जिंदगी कैसे चला दी? बिल्कुल सही। तो ये काजी साहब को ये मैसेज दें कि ये है आपके नीचे होने वाला जस्टिस, ये जस्टिस है। आपके साथ राणा मुदस्सर साहब भी हैं जो कानूनी जंग लड़ रहे हैं। राणा साहब, अब मुकदमे में दहशतगर्दी की दफात शामिल होंगी, जाहिर बात है ये मुकदमा चलेगा आगे, तो इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या इकदाम किए गए हैं रफाकत साहब के? देखें, कल आपने सुना होगा कि चीफ मिनिस्टर और IG और DAG इन्वेस्टिगेशन वो इनके घर गए हैं
اور یہ سوال آپ کے میڈیا نے وہاں اٹھایا تھا. ایک بات، کیا مدعی جو ہے جنہوں نے جو ظلم کیا، کیا ان میں سے کوئی آگر کسی نے معافی مانگی ہے آپ سے؟ نہیں سر، نہیں بالکل نہیں. معافی تو دور کی بات ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں ایکسیڈنٹ سے لے کے ہاسپٹل تک کوئی میرے پاس نہیں آیا، ہاسپٹل سے لے کے گھر تک کوئی میرے پاس نہیں آیا، اور گھر سے قبرستان تک کوئی میرے پاس نہیں آیا، قبرستان سے لے کے میرے گھر واپس تک کوئی میرے پاس نہیں آیا، اور میرے گھر سے کورٹ تک جب میں کورٹ میں لے کے گیا ہوں، انسانیت کے ناطے میرے ساتھ بیٹھ جاتے کہ جی ہم آپ کے دکھ میں شریک ہیں. یقین کریں وہ اتنے شفاق لوگ ہیں، انہوں نے وہاں بیٹھ کے بھی مجھ سے تعزیت نہیں کی. اور مجھے بہت افسوس ہے، وہ مجسٹریٹ صاحب کے بھی انہوں نے مجھے بلا کے مجھ سے انہوں نے بھی تعزیت نہیں کی کہ یار مجھے کم کم انسان ہی سمجھ لو جس کی 6 لاشیں گری ہیں. کورٹ تو جو بھی ہوگا وہ الگ بات ہے. اخلاقی طور پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجسٹریٹ صاحب کو مجھے بلانا چاہیے تھا اور مجھ سے اظہار تعزیت کرتے وہ، اور انہوں نے بھی نہیں کیا. اس ساری ٹیم کا یہ حال. جسٹس علیزیہ باجوہ صاحب نے بہت ہی زبردست اس کی ہیئرنگ کی ہے، اور انہوں نے ذاتی کوشش کر کے یہ کہا ہے کہ جتنے بھی بغیر لائسنس کے گاڑیاں چلانے والے ہیں ان کو گرفتار کیا جائے. دیکھیں یہ قانون موجود ہے پہلے سے، لیکن قانون تو ہر قسم کا موجود ہے، بات ہے اس میں عمل کتنا ہوتا ہے. تو اگر اس حادثے کی وجہ سے اس واقعہ جو ہوا، بیسیکلی تو ان کی 6 جانیں گئیں اس میں، اور بڑا افسوسناک واقعہ ہے. لیکن اس کے بعد اگر ہم بطور قوم سبق سیکھ لیں، اور ایسے لوگ جن کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے، یا ایسے لوگ جو قانون کی خلاف ورزی کرتے ہیں اور اس طرح کے حادثات کرتے ہیں کہ ان کے پورے خاندان کو پہلے ہراساں کیا گیا، پھر لڑائی کی گئی، چیزنگ کی گئی، اور اس کے بعد یہ ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے اور انہیں ہٹ کر کے مارا گیا ہے. تو میرا خیال ہے اس واقعے کو ایگزامپل سیٹ ہو جانا چاہیے، تاکہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس طرح کے لوگوں کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے. اور FIR میں 302 بھی ایڈ کی گئی ہے اور 780 بھی لگا دی گئی ہے. 780 سے لگنے سے آپ کو یہ لگ نہیں رہا کہ اس طرح تو پرچہ خارج ہو جائے گا، ملزم کو سارا فائدہ پہنچ جائے گا؟ دیکھیں آپ کے مطابق شاید ایسا ہی ہوگا. اب چونکہ تفتیش جو ہے وہ پولیس، وہ ایک تفتیشی ایجنسی ہے، وہ جو ایویڈنس کلیکٹ ہو رہی ہے اس کے مطابق تفتیش کر رہی ہے. بنیادی طور پہ تو ان کے مطابق کہ یہ چونکہ جس کا خاندان اجڑ جائے اور 7 لاشیں گھر میں پڑی ہوں، اس کو کیا ہوش ہوگا. اور انہوں نے بنیادی طور پہ جو پرچہ کیا اس میں یہ مطمئن نہیں تھے تفتیش میں، جو ابتدائی تفتیش تھی. تو لیٹر آن پھر جب تفتیش تبدیل ہوئی اور انہوں نے جا کے آگے تفتیش تبدیل کروائی اور کچھ ایویڈنس کلیکٹ ہوئی، تو یہ اس کی بنیاد پہ 780 بھی ایڈ ہوئی، اگر ہوئی ہے تو اس میں تفتیش ہوگی. تو میرا خیال ہے کہ 780 اگر ایڈ ہو جائے تو کوئی مقدمہ خراب نہیں ہوتا. وہ متعلقہ اوفینس ایڈ ہوا ہے، اس سے کوئی مقدمے کی نیچر چینج نہیں ہوئی. اوفینس میں جو جرائم ہوئے وہ تو وہی ہیں، اس کے فیکٹس وہی رہیں گے. ان فیکٹس کی بنیاد پہ اگر کوئی نیا اوفینس ایڈ ہو جاتا ہے تو اس کی تفتیش ہوتی ہے. اگر وہ تفتیش میں نظر آتا ہے کہ ایویڈنس کے مطابق یہ اوفینس بنتا ہے تو اسی طرح ٹرائی ہوگا، اور اگر وہ نہیں بنتا تو وہ ڈیلیٹ ہو جائے گا. لیکن سرے دست جو چیزیں سامنے آئی ہیں وہ ظاہر ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں پولیس کی جتنی اعلی افسر ہیں وہ بھی انہوں نے اس میں ذمہ داری لی ہے اور انہوں نے کہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ تفتیش ہونے دیں، تفتیش میں ایویڈنس سامنے آئے گی، اور سرے دست 780 اگر ایجاد ہو گئی ہے تو وہ انسداد دہشت گردی عدالت میں ٹرائی ہوگا. السلام علیکم مدثر صاحب. وعلیکم السلام. اچھا سر، آج جو سماعت ہوئی ہے، عدالتی کارروائی ہوئی ہے، مطمئن آپ عدالتی کارروائی؟ دیکھیں ظاہراً آج کی جو کارروائی میں ہمیں دیکھنے کو ملا وہ زیادہ تو جج صاحب کا جو فوکس تھا، آنریبل جج علیزیہ باجوہ صاحب کا، وہ یہ تھا کہ یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے ظاہراً جو نظر آ رہا ہے وہ بھی اس کو سمجھ رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا ظلم ہے، اور اس ظلم اور یہ جو چیزیں ہیں، یہ چلتی پھرتی گاڑیاں جو لائسنس کے بغیر لوگ پھر رہے ہیں، یہ بیسیکلی سمجھیں کہ ٹارگٹ کلرز ہیں، یہ چلتے پھرتے ویپنز ہیں اور ان کو روکا جائے. تو آج کی سماعت میں ان کا جو سارا فوکس تھا وہ چیف ٹریفک آفیسر. آپ بڑے قانونی ماہر ہیں اور آپ نے بہت سارے کیسز بھی ایسے لڑے ہیں، تو اس کیس میں آپ کو کس حد تک جسٹس ملتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ ظاہراً جس طرح اگر پریکٹس کی بات کی جائے تو ظاہراً جب پہلے دن کی کارروائی تھی پولیس کی انویسٹیگیشن، وہ کوئی بہتر نہیں تھی، اس میں بہت ساری خامیاں تھیں اور اس کیس کو ظاہراً خراب کیا گیا. لیٹر آن اس کو کیس کو جب بڑی جتنے اعلیٰ افسران ہیں انہوں نے دیکھا اور اس میں اوفینس بھی ایڈ ہوئے، اس میں جو متعلقہ افسر تھا جس نے نیگلیجنس کی تھی اس کو انہوں نے معطل بھی کر دیا ہے اور ذمہ داری لیا ہے کہ ہم اس کو میرٹس پہ کریں گے. تو بہت ساری ایویڈنس انہوں نے قبضے میں لی ہے، جس کی وجہ سے میرا خیال ہے کہ انہوں نے 780 بھی آزاد کر دی ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس میں انصاف. رفاقت صاحب، بہت ہی افسوسناک واقعہ، جتنی مذمت